الحمد لله، الحمد لله الذي نزل الفرقان على محمد ليكون للعالمين نذيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آبائه وآله وأصحابه بكرة وهجيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا حبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم بعدد كل ذرة 100,000,000 مرة. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حاضرين، حضرات و خواتین، برادران اسلام، پیارے صاحب و دینی بھائیو، آج کی یہ تقریب عقیقہ فرزند دلبند عبدالحنان قادری محمودی اور ان کے فرزند علی زین العابدین قادری محمودی سلمہ الرحمن وطال اللہ عمرہ بتوفیق طاعته وطاعة حبیبه الكریم الامین وثبته على طریقة الصادقة اہل السنة وجماعة واجمعنا يا الله على الخير وعلى اتباع سنن النبي الكريم. وبعد، اللہ کا شکر ہے کہ آج ایک سنت کی پیروی میں تقریب منعقدہ میں آنے کا موقع ہوا کہ یہ وہ محفل ہے جو اس محفل کی پیروی میں کی گئی جو نبی کریم معلم و مقصود کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں شہزادوں حسنین کریمین کے لیے فرمائی تھی، جسے عقیقہ کہا جاتا ہے، کتاب و سنت سے اس کی صحت، اس کی مشروعیت، اس کی لیگیلٹی، اس کی حتمیت اور قطعیت منطبق اور اس سے مترشح ہے کہ عقیقہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اور آپ نے فرمایا کہ عقیقہ کرنے سے نو مولود ہر آفت اور بلا سے محفوظ ہو جاتا ہے، اور لفظ عقیقہ کا اطلاق بھی اسی پر ہے. عقن کا معنی ہے آزاد کرنا، چھڑانا، الگ کرنا، جدا کرنا. تو جس کا عقیقہ کیا گیا، گویا اسے ہر آفت بلا اور مصیبت سے چھڑا لیا گیا ہے. لیکن ایک چھڑانا وہ ہوتا ہے جو ہاتھوں سے چھڑایا جاتا ہے،
پنجوں کے ذریعے کسی چیز میں قبضہ کر کے پھر اس کو کھینچ کر چھڑایا جاتا ہے، لیکن ناگاہ کہ آپ نے جس کو اپنے پنجوں اور ہاتھوں سے کھینچ کر چھڑایا ہو، پھر جس سے چھڑایا ہو وہ دوبارہ اس کو اپنے قبضے میں لے لے، لیکن ایسا نہیں، یہ فطرتاً اور عادتاً ہاتھ اور پنجے سے چھڑائے جانے کے بعد اس کا امکان ہے، لیکن جسے میرے مصطفیٰ کی سنت کے ذریعے بلاؤں سے بچایا گیا ہو، فرمایا سنت پر عمل کرنا تمہارا کام ہے اور قیامت تک کے لیے اسے بچائے رکھنا قدرت ربانی کا کام ہے، پھر اس بچے کا مقدر کتنا بلند ہے، اس کا بخت اور اس کا ستارہ اور اس کا نجم کس فلک پر جا چمکا ہے کہ جس کا عقیقہ کس کی پیروی میں کیا جا رہا ہے، عقیقہ کرنا مصطفیٰ کی سنت ہے اور جس کے لیے کیا گیا وہ حسن ہے، وہ حسین ہے، ان کے طریقے پر آ گیا ہے۔ تو لہذا آج عبدالحنان قادری محمودی بڑی مبارک کے لائق ہیں کہ انہوں نے اپنے بچے کے عقیقے کے لیے انتخاب کیا محفل کے انعقاد کا، اور طے کیا کہ اس محفل میں صرف عقیقہ ہی نہیں کروں گا، جہاں اپنے بچے کو بلاؤں سے چھڑاؤں گا وہاں آنے والوں کو گمراہی سے بھی چھڑاؤں گا۔ نعت رسول کا اہتمام کیا، ذکر رسول کا اہتمام کیا، دعوت قرآن کا اہتمام کیا اور دعوت سنت مصطفیٰ کا اہتمام کیا۔ اب اگرچہ دامن وقت میں اتنی وسعت نہیں، لیکن ہماری سماعتوں میں بڑی وسعت ہے، ہمارے ذوق میں بڑی وسعت ہے۔ میں چند شطہ گفتگو کے حصص، شطہ کہتے ہیں بکھری ہوئی، چند اقابیل شطہ بکھری ہوئی، سکیٹرڈ سٹیٹمنٹس، سکیٹرڈ بئی مانا کہ اس میں بہت سی باتیں ہیں، سکیٹرڈ بئی مانا نہیں کہ وہ اپنے اوریجنیشن کے اعتبار سے، اپنے میسج کے اعتبار سے وہ سکیٹرڈ ہے، نہیں، وہ اپنے میسج کے اعتبار سے یونائٹ ہے، سٹرنتھن ہے، ارریووکیبل ہے، ارریورسیبل ہے، کوئی اس کو پلٹا نہیں سکتا، واپس نہیں کر سکتا، رد نہیں کر سکتا، لیکن اپنے عنوانات کے اعتبار سے مختلف عناوین پر میں چند باتیں آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں۔ پہلی بات یاد رہے، ہم اپنی زندگی میں کوشش کرتے ہیں کہ بڑے سے بڑا درجہ حاصل کر لیں، لیکن ہر بڑے سے بڑا درجہ جو کسی جزا پر منتج ہوتا ہے وہ موقوف ہے انسان کے ساتھ۔ میری بات کو توجہ سے سنیے گا، کیونکہ میں ناقل نہیں ہوں، میں محقق ہوں۔ یہ میری راتوں کے جاگنے کی شب خیزی کا نتیجہ ہے جو لفظوں کو آپ کے کانوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ انسان چاہتا ہے کہ مجھے بڑے سے بڑا درجہ مل جائے، لیکن یاد رکھیں ظاہراً آپ ساری کائنات کی قدیمی اور موجودہ تاریخوں کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، مرتبہ جب بھی کسی کو ملتا ہے تو وہ کمائی کے ساتھ متعلق ہوتا ہے، اور مرتبہ کمانے والا موقوف ہے کہ انسان ہو، انسان ہی کو مرتبہ ملتا ہے، غیر انسان کو مرتبہ نہیں ملتا۔ نظام ربانی کے تحت انسان کو مرتبہ دیا گیا ہے، کیونکہ اکیلا انسان ہی ہے جسے اللہ نے اپنا خلیفہ ہونے کا اعزاز عطا کیا ہے، انسان کے سوا اللہ کا کوئی خلیفہ نہیں، انسان کے سوا اللہ کا کوئی خلیفہ نہیں۔ یہ صرف انسان کو مرتبہ حاصل ہے کہ وہ اللہ کا
خلیفہ ہے. پھر اس کے اندر بھی کیٹیگوریکلی یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر انسان خلیفہ ہے؟ نہیں, ہر انسان اللہ کا خلیفہ نہیں. جس انسان کو بالضبط اللہ کا خلیفہ قرار دیا گیا ہے وہ یا پیغمبر ہے یا رسول ہے, لیکن ان کے بعد بھی خلیفے ہیں, ان کے بعد جو بھی خلیفے ہیں وہ نبیوں کے خلیفے ہیں, وہ رسولوں کے خلیفے ہیں. یہ کیوں؟ کیونکہ وہ انسان جو اللہ کا خلیفہ ہے, رب نے انہیں اپنا شیشہ بنایا ہے کہ اسے دیکھو گے تو میرا جلوہ دکھائی دے گا, اور جو نبیوں کا خلیفہ ہے وہ اس وقت خلیفہ بنتا ہے کہ جب اس کے چہرے کے شیشے پر کسی کی نظر پڑتی ہے تو نبی کا جلوہ اس میں دکھائی دیتا ہے. اسے خلیفہ کہا جاتا ہے جس کے چہرے کے شیشے پر نظر پڑنے سے اس کے امام کی صورت دکھائی دے, وہ خلیفہ کہلاتا ہے. اور جس کے چہرے پر نظر پڑنے سے کسی امام کی صورت نہ دکھائی دے وہ خلیفہ نہیں ہوتا, وہ مخالف ہوتا ہے. وہ خلیفہ نہیں ہوتا, وہ بولیے, میں ایک آپ کو فکری بات دے رہا ہوں. اب اٹ از اپ ٹو اس, اپ ٹو یو, اپ ٹو میس, اپ ٹو کمیونٹی. یہ آپ پر ہے, مجھ پر ہے, عوام پر ہے, لوگوں پر ہے, مخلوق پر ہے, کائنات پر ہے, خلیفہ بننا ہے یا مخالف بننا ہے. لیکن یاد رکھو, اگر خلیفہ بن گئے تو 7 فٹ نیچے جا کر بھی آپ کی پہچان ختم نہیں ہوگی. زمین پر چلتے ہوئے آپ کے پاس مہلت ہے کہ پشت زمین پر چلنے والوں, کیا اپنے آپ کو باقی رکھنا چاہتے ہو یا ختم کرنا چاہتے ہو؟ قاعدہ یہ ہے, کل من علیہ فان, ہر متنفس کو, ہر جاندار کو, ہر زیرو کو جو کائنات میں آیا ہے اس نے ذائقہ فنا چکھنا ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی فرما دیا, وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ. فنا کی بات تو ہم نے بتا دی لیکن ساتھ بقا کی خبر بھی دیتے ہیں کہ تیرے رب کے چہرے کو بقا ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ, تیرے رب کے چہرے کو بقا ہے. یہ بھی تو فرمایا جا سکتا تھا وَيَبْقَى رَبَّكَ, اور تیرا رب ہے جو باقی رہنے والا ہے. وَيَبْقَى رَبُّكَ, اور باقی رہنے والا تیرا رب ہے. لیکن فرمایا وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ, رب کے چہرے کی بقا کی بات کیوں کی؟ کیونکہ مطلقاً رب کی بقا یہ موضوع فہم نہیں ہے, کیونکہ اس کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو باقی ہے, وہ باقی بالبقا ہے, وہ باقی بلا مدبر, بلا وزیر, بلا سبب, بلا نو, بلا جہت ہے, بلا کیف و امتثال ہے, اس کو تو اپنی بقا بیان کرنے کی ضرورت نہیں. تو پھر کیوں فرمایا اس کے چہرے کو بقا ہے؟ تو چہرہ دیکھا جاتا ہے, چہرہ, بولو نا, چہرہ. اور پہچان میں جہاں باقی اسباب ممد ہیں, معاون ہیں, وہاں چہرہ بھی ہے. آپ کسی انسان کو ملنے جائیں وہ صرف ہاتھ ملا دے, چہرہ نہ دکھائے, وہ اپنی آواز سنا دے, چہرہ نہ دکھائے, وہ اپنی تحریر دے دے, چہرہ نہ دکھائے, وہ اپنی مجلس میں بٹھا لے, چہرہ نہ دکھائے. تو تشنگی, تڑپ, اشتیاق, لگن, آگہی, جستجو, تحقق تھمنے کا نام نہیں لے گا. لیکن جیسے ہی چہرہ دیکھ لیا, دل کو قرار آ گیا, روح کو سکون آ گیا, ظاہر و باطن مطمئن ہو گئے. رب فرماتا ہے مجھے دیکھنے کے لیے کائنات میں کوئی اور آنکھ ہے ہی نہیں جو مجھے دیکھ سکے, کیونکہ دیکھنے سے تکیف کا تعلق ہے, تعین کا تعلق ہے. مجھے بلا کیف, بلا تعین دیدار کرنا چاہتے ہو تو پھر اس کے لیے ہم نے ایک شیشہ بنایا ہے, اس شیشے کو دیکھ لو جس میں ہم نے اپنا حسن سجایا ہے. بس اس کو دیکھنا ایسا ہی ہے جیسے مجھے دیکھنا ہے.
اب وہ جو جلوہ حق ہے نا، اب وہ جو جلوہ حق ہے اس کو دیکھنے کے لیے ایک بات یاد رکھیں، وہ جلوہ حق جا بجا نہیں ہے، جا بجا نشانیاں ہیں. وفی کل شیئن لہو آیتن تدل علی انہ واحد، کائنات کی ہر چیز میں اللہ کی نشانی ہے. نشانیاں تو جا بجا ہیں مگر اس کا جلوہ مطلق، جس شیشے میں جلوہ گر ہے وہ کائنات میں ایک ہی شیشہ ہے جس کا ذاتی نام محمد ہے اور صفاتی نام ان گنتے ہیں. اور جس نے اس شیشے میں نظر کی، جس نے اس شیشے کو دیکھا، خدا کی قسم امیر نے دیکھا عمارت بھول گئی، غریب نے دیکھا غربت بھول گئی، دکھیاری نے دیکھا دکھ بھول گئے، سکھیاری نے دیکھا سکھ بھول گئے، اپنے نے دیکھا اپنائیت بھول گئی، بیگانے نے دیکھا بیگانگی بھول گئی، ایسا دیکھا کہ جس نے دیکھا وہ خدا کا ہو گیا، جس نے دیکھا وہ خدا کا ہو گیا. اور کائنات میں وہ واحد انسان جس سا کوئی انسان نہیں، وہ واحد انسان جس سا کوئی دوسرا انسان نہیں، وہ انسان میرا اور آپ کا آقا مصطفیٰ ہے. کتنی عظمت ہے، کیا مرتبہ ہے، کیا مقام ہے. 14,000 کا لشکر ہے، حضور کی قیادت میں جا رہا ہے. حضور مدینہ سے نکلے ہیں، اوس کا قبیلہ بھی ساتھ ہے، خزرج کا قبیلہ بھی ساتھ ہے، مہاجرین بھی ساتھ ہیں، گرد و پیش کے علاقوں کے لوگ باشندگان وہ بھی حضور کے ساتھ ہیں. اور یہ حضور نے خواب دیکھی ہے جس کو سورہ فتح میں رب العالمین فرماتا ہے، لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله آمنین محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون. یہ وہ خواب ہے جو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی. اللہ کریم اس کو حقیقت کے روپ میں کائنات کو اس کا مشاہدہ کروا رہا ہے. 14,000 کا لشکر لے کر سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے ہیں. اتنے میں مقدمۃ الجیش نے، حضور کے لشکر کے آگے چلنے والے نے کچھ فاصلے پر آگے چلتے ہوئے واپس پلٹے اور عرض کی، یا رسول اللہ ہمارے راستے میں، یہ بخاری شریف ہے، ہمارے اس راستے میں جس طرف اس وقت ہم متوجہ ہیں، راستے میں ایک کتیا اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی ہے. میری بات سن رہے ہیں؟ سب احباب میری بات سمجھ رہے ہیں؟ مقدمۃ الجیش نے حضور کو خبر دی کہ یا رسول اللہ، ہم جس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں اور جو خطوط ہم نے اپنے سفر کے مقرر کیے ہیں، اس راستے میں ایک کتیا اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی ہے، حکم فرمائیں تو ہم اس کتیا کو راستے سے ہٹا دیں تاکہ ہمارا قافلہ بکھرے نہیں. فرمایا، میں اس کتیا کو اور اس کے بچوں کو پریشان نہیں دیکھنا چاہتا، اس کو اطمینان اور سکون سے اپنے بچوں کو ہی دودھ پلانے دو، ہمارے لشکر کا راستہ بدل دیا جائے. یہ اسلام ہے، یہ اسلام ہے. آج اسلام کی باتیں اسلام کے سوا کرنے والے، اسلام کی گفتگو پیغام اسلام کے سوا دینے والے، پہنچانے والے، لوگوں تک اسلام کے تشخص کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کرنے والے، اسلام کے فلسفے کو نہیں سمجھے. جو اسلام کسی حیوان کو دکھ دینا روا نہیں رکھتا، وہ کسی انسان کو دکھ دینے کی کس طرح رواداری کا آپ کو سبق دے سکتا ہے، جانیے کہ یہ یقیناً اسلام نہیں ہے. اسلام 5 حقوق سکھاتا ہے. پہلا حق، حق الحیاء، ہر ایک کو زندہ رہنے کا حق ہے. حق الحریہ،
ہر ایک کو آزادی کا حق ہے، حق التملک ہر ایک کو اپنی ملکیت کا حق ہے، رائٹ آف پراپرٹی اسلام نے ہر ایک کو دیا ہے، حق العلم ہر ایک کو رائٹ آف نالج دیا ہے، علم کا حق دیا ہے، اور پانچواں حق حق عزت نفس، رائٹ ٹو دا پرسنل ڈگنیٹی، عزت نفس ہر ایک کو عطا کی ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا یہ جو پانچ وقت کی نماز ہم پر اور آپ پر فرض ہے، اگر اس کی جماعت کھڑی آپ کو مل جائے تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ نماز میں شامل ہونے کے لیے بھاگ کر نہ جاؤ، کیوں؟ کیونکہ وہ تمہاری عزت کے خلاف ہے، وہ تمہاری شوکت کے خلاف ہے، وہ تمہاری تنویر کے خلاف ہے، وہ تمہاری سہولت کے خلاف ہے۔ جو خدا اپنے بندے کو بھاگتا دیکھ کر اس کی عزت میں کمی کو پسند نہیں فرماتا، کیسے ممکن ہے، کیسے یہ بات ماننے میں آئے کہ کسی کے گلے پر چھری رکھ کے کہا جائے کہ تو کلمہ پڑھ؟ کیسے ممکن ہے کہ کسی کی رگے حیات کو دبا کر کہا جائے کہ تو ہمارے مفہوم اسلام کو اختیار کر؟ یہ اور تو کچھ ہو سکتا ہے، اسلام نہیں ہو سکتا۔ لہذا ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ اسلام کو سمجھیں، دین کو سمجھیں، لیکن اسلام کو اور دین کو سمجھنا ہے تو اس کا ایک ہی فارمیٹ ہے، اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اگر اسلام کو سمجھنا ہے، قرآن کو سمجھنا ہے، پیغام ربانی کو سمجھنا ہے تو مصطفیٰ کی سنت کو اپنے سامنے رکھنا ہوگا۔ حضور کی سنت کیا ہے؟ حضور مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں، بخاری شریف ہے، ایک صحابی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کی یا رسول اللہ، رمضان کا مہینہ ہے اور مجھ سے روزہ ٹوٹ گیا، بشر ہونے کے ناطے مجھ سے روزہ جاتا رہا، یا رسول اللہ میں قیامت کے عذاب سے بچنا چاہتا ہوں، بتائیے کیسے اللہ کی پکڑ سے بچ سکتا ہوں؟ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو مہینے کے متواتر روزے رکھ۔ عرض کی یا رسول اللہ میں ایک روزہ تو رکھ نہ سکا، دو ماہ کے روزے کیسے رکھوں گا؟ فرمایا پھر غلام آزاد کر۔ عرض کی یا رسول اللہ خود غلام ہوں، آزاد کسے کروں؟ فرمایا پھر مسکینوں کو کھانا کھلا۔ عرض کی یا رسول اللہ میں خود مسکین ہوں، کھانا کسے کھلاؤں؟ اب شریعت مطہرہ میں اس جرم کی پاداش سے بچنے کے یہی طریقے ہیں۔ جب حضور نے سارے طریقے بتا دیے، کوئی بات کے سلجھانے کی تدبیر ظاہراً نہ دکھائی پائی، تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹھ جا۔ بیٹھ گئے، اتنی دیر میں ایک صحابی کھجوروں کا ایک ٹوکرا حضور کی بارگاہ میں لے کے آئے، حضور نے اشارہ کیا اس ٹوکرے کو اٹھا اور لے جا، جا کے مدینہ کے غریبوں میں بانٹ تاکہ تیرے گناہ کی پاداش سے بچنے کی تدبیر ہو جائے۔ انہوں نے وہ تشت اٹھایا، سر پہ رکھا، چند قدم چلے، پھر اپنی ایڑیوں پر پلٹے اور حضور کی طرف متوجہ ہوئے، عرض کی یا رسول اللہ مجھے جاتے جاتے یاد آیا کہ پورے مدینے میں مجھ سے زیادہ غریب بھی کوئی نہیں ہے۔ سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر تبسم بکھر گیا اور آپ فرماتے ہیں گھبراتا کیوں ہے؟ خود کھا، اپنے بچوں کو کھلا، تیرا کفارہ بھی ہو گیا ہے، گناہ بھی معاف ہو گیا ہے۔ یہ اسلام ہے۔ بخاری شریف، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرا کوئی امتی دنیا سے رخصت ہو گیا اور اس پہ قرض ہے اور اس نے مال بھی چھوڑا، فرمایا مال چھوڑا ہے اور قرض زیادہ ہے، فرمایا مال اس کے وارثوں کو، اس کے بچوں کو دے دو، اس کے یتیموں کو دے دو، اور اس کا قرض مجھ محمد کے ذمے ہے، مجھ محمد کے ذمے اس کا قرض ہے، میں اس کا قرض چکاؤں گا، میں اس کے دکھوں کا کفیل ہوں، میں اس کے دکھوں کا ضامن ہوں۔
میرے سپرد کر دو اس کے دکھوں کو، میرے حوالے کر دو اس کے غموں کو۔ تو گویا شاید میرے آقا یہ فرمانا چاہتے تھے کہ اگر میرا کوئی امتی دنیا سے گیا اور جاتے ہوئے اس نے سکھ چھوڑے تو سکھ اس کے گھر والوں کو دے دو، اور اگر دکھ چھوڑے تو دکھ محمد مصطفیٰ کے حوالے کر دو۔ کائنات کے دکھ بانٹنے والا میں ہوں، کائنات کے غم بانٹنے والا میں ہوں۔ آج اس عقیقے کی تقریب میں آپ سے بہت باتیں کرنا چاہتا تھا، بہت کچھ کہنا چاہتا تھا، لیکن پشاور کے واقعے نے دل کو غمزدہ کر دیا۔ جو کچھ پشاور میں ہوا اس نے آنکھوں کو پتھرا دیا، جو کچھ پشاور میں ہوا وہ کلیجہ منہ کو لے آیا، جو کچھ پشاور میں ہوا اس نے عقل کو حیران کر کے رکھ دیا، جو کچھ پشاور میں ہوا اس نے جذبات کو ہلا کر رکھ دیا، جو کچھ پشاور میں ہوا اس نے دینی وابستگی پر ایک زبردست حملہ کیا ہے، جو کچھ پشاور میں ہوا اس نے قومی شناخت پر ایک بہت بڑا دھبا لگایا ہے، جو کچھ پشاور میں ہوا اس نے ہمیں غور و فکر کرنے کے لیے تیار کر دیا ہے کہ معصوموں کو ذبح کرنے والے کون ہو سکتے ہیں، بچوں کے ساتھ بربریت کرنے والے کون ہو سکتے ہیں، انسانوں کے روپ میں انسانیت کے خون کے پیاسے کون ہو سکتے ہیں، داڑیاں رکھ کر جس کی سنت ہے داڑھی اس سے غداری کرنے والے کون ہو سکتے ہیں، پگڑیاں سروں پر رکھ کے پگڑی والے کی عزت و عظمت سے منہ موڑنے والے کون ہو سکتے ہیں، مصطفیٰ کے پیغام کو غلط طریقے سے استعمال کرنے کی جرت کرنے والے، مصطفیٰ سے کس قدر ڈھٹائی اور بے حیائی کے ساتھ بے وفائی کرنے والے کون ہو سکتے ہیں؟ کیا آج ہمیں یہ سمجھنا نہیں چاہیے؟ میں پوچھتا ہوں آپ سے اوپن سیشن میں، آئی ووڈ لائک ٹو لانچ بائی دس کوشچن ٹو یو، ٹو ایوری سنگل پرسن مائنر اور اینی اڈلٹ پرسن، آئی ووڈ لائک ٹو آسک ہم اور ہر، ٹیل می وٹ کائنڈ آف دس مینٹیلٹی، وٹ کائنڈ آف دس بروٹیلٹی، وٹ کائنڈ آف دس ایکشن وچ یو آر گوئنگ ٹو گیو دا نیم آف اسلام ٹو دیم اینڈ ٹو دیئر ایکشنز، از دس اسلام، از دس ہیومینٹی، از دس جسٹس، از دس پروپیگیشن، از دس پریچنگ، واٹ از دس؟ یہ کیا ہے؟ یہ اسلام ہے، انسانیت ہے، عقل ہے، تمیز ہے، شعور ہے، تدبر ہے، عدل ہے، توافق ہے، توازن ہے، کیا ہے یہ؟ میں کہنا چاہوں گا یہ انسانیت نہیں ہے، یہ دینیت نہیں ہے، یہ سیاست نہیں ہے، یہ تمدن نہیں ہے، یہ رواج نہیں ہے، یہ انسانی تاریخ کا حصہ نہیں ہے، یہ تو کوئی ایسے افراد ہیں، یہ تو کوئی ایسا طبقہ ہے کہ جن کی شکل تو انسانوں جیسی ہے لیکن حقیقت میں یہ وحشیوں سے زیادہ بدتر ہیں۔ کچھ تو کہو، اگر آپ میں احساس ہے کچھ تو کہو، کہو اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں تو کہوں گا ان کو ورس دن اینیمل بھی نہ کہو۔ کیوں؟ کیونکہ جانور آپ کا مال اٹھانے کے کام آتے ہیں، آپ کو دودھ دیتے ہیں، آپ کا وزن اٹھاتے ہیں، آپ کے کسی کام میں آپ کے ممد ہیں، معاون ہیں، آپ کو وہ مدد اور ضرورت میں آپ کا مشکل کا معاملہ دور کرنے میں آپ کے معاون بنتے ہیں۔ یہ تو وہ لوگ ہیں جو آپ کے دین کے لیے، جو آپ کی معاشرت کے لیے، جو آپ کے قوم کے لیے، جو آپ کے ملک کے لیے، جو آپ کے سماج کے لیے، جو آپ کی پہچان کے لیے، جو آپ کی ریاست کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں۔ تو مجھے کہنا ہوگا یہ انسانوں کی شکل میں خبیث ترین لوگ ہیں۔ اتنے اخبث الناس ہیں، اتنے برے ہیں یہ کہ لفظ بھی ہمیں اجازت نہیں دیتے کہ ہمارے ترکیب کیے ہوئے الفاظ کو ان کے لیے استعمال کیا جائے۔ میں آج کے عقیقے کی تقریب میں آپ سے ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں۔ ایک تو وعدہ کر لو میرے بھائیوں،
میرے بزرگوں، میری خواتین، ملی دینی بہنوں، ماؤں، بچیوں، میرے دینی اقربا، مائی ریلیجیس ریلیٹیوز، آئی وڈ لائک ٹو اپیل یو، میں آپ سے اپیل کرنا چاہتا ہوں، آؤ آج ہم ایک وعدہ کریں، جن لوگوں کی یہ مینٹیلٹی ہے ان سے ہم اپنا دین نہیں سیکھیں گے، ان کو چندہ نہیں دیں گے. یہ آپ کی سائلنس میکنگ می سو ویری مچ اپسٹ. میں آپ کی خاموشی سے یہ جسچر لے رہا ہوں، یہ سمجھ رہا ہوں کہ شاید اب بھی ان لوگوں کے لیے کوئی سافٹ کارنر ہمارے اندر موجود ہے. نہیں، اگر کوئی سافٹ کارنر ہے تو میں چاہتا ہوں کہ وہ پوائنٹ آؤٹ ہو جائے. ہاتھ اٹھا کر یہ وعدہ کیجئے کہ اے اللہ، نہ ہم ان سے دینی وابستگی رکھیں گے، نہ ان سے مالی وابستگی رکھیں گے، ہم ان سے بیزار ہیں. ہاتھ اٹھا کے کہہ دیجئے ہم ان سے. آپ اپنی زکاتیں مت دیں، صدقے مت دیں، خیرات مت دیں، نظر نیاز مت دیں، ان لوگوں کے ساتھ کوئی ایسوسیشن نہ رکھیں. اور اگر خدا کی قسم، میں دنیا کے 96 ملکوں کا سفر کر کے، دنیا کی بڑی بڑی یونیورسٹیز میں لیکچر دے کے، اللہ کا فضل ہے کہ میرے ہاتھ پہ 18,000 ریورٹ ہوئے ہیں، 18,000 غیر مسلم میرے ہاتھ پہ مسلمان ہوئے ہیں. یہ اللہ کا فضل ہے، کوئی تکبر کی بات نہیں کر رہا، نہ تعلی کی بات، اللہ کے فضل اور کرم اور احسان کی بات کر رہا ہوں. آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں، میں نے دنیا دیکھی ہے، میں نے دنیا کی ثقافتیں اور تہذیبیں دیکھی ہیں، لیکن میں ایک بات کے نتیجے پر پہنچا ہوں کہ جب کسی قوم کے اندر بچھو کی فطرت پیدا ہو جائے پھر وہ قوم نہیں بچ سکتی. یہ بچھو کی فطرت کیا ہے؟ آپ نے دیکھا یہ جو بچھو ہے نا، یہ اپنی مادہ سے جب پیدا ہوتے ہیں تو آج جا کے آپ نیشنل جیوگرافک پہ یا انٹرنیٹ پہ جو زولوجی سے ریلیٹڈ ویڈیوز ہیں ان کو دیکھ لیجئے گا، اور میں نے جو بات کہی ہے اس کی تصدیق کے سوا آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا. اسکارپین جب پیدا ہوتے ہیں تو وہ اپنی فی میل سے اپنے جنریٹنگ جو ان کی ماں ہے، ان کی جنریٹر ہے جس سے وہ پیدا ہوتے ہیں، جب وہ اس سے بچے اس کے پیدا ہوتے ہیں نا، تو بچھو سب سے پہلے اپنی ماں کو کھاتے ہیں. اور اس وقت تک وہ نہیں چھوڑتے جب تک ان کی ماں ختم نہیں ہو جاتی. یہ آپ لوگوں کو آج پہلی دفعہ نہیں پتا چلا. اٹ از ناٹ میٹر آف اسٹونشنگ یو، اٹ از ناٹ میٹر وچ میکس یو اے سرپرائزنگ پرسن. یہ آپ کے لیے کوئی پہلی بار معلوم ہونے والی چیز نہیں ہے. آپ نے کئی بار یہ پڑھی ہوگی لیکن علم میں آپ کے نہیں رہی ہوگی، خیال اور دھیان میں نہیں آئی ہوگی. اس لیے میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، اس وقت امت مسلمہ میں ایک طبقہ ایسا پیدا ہو گیا ہے، وہ بچھو کی فطرت اختیار کر گیا ہے. مجھے ایک لطیفہ یاد آ گیا ہے، لیکن یہ موقع ہنسنے کا نہیں ہے، خدا کی قسم دل رو رہا ہے. یہ موقع لطیفہ سنانے کا نہیں، لیکن سمجھانے کے لیے یہ لطیفہ ضروری ہے. ایک آدمی تھا، وہ شہر میں بچھو بیچ رہا تھا. اس نے کپڑے پہ بچھو رکھے ہوئے تھے، کچھ چھوٹے بچھو تھے، کچھ درمیانے تھے، کچھ بہت بڑے تھے. آواز لگا رہا تھا 20 روپے بچھو، 20 روپے بچھو. سارا دن آواز لگاتا رہا، کوئی بھی بچھو لینے والا نہ آیا. کون خریدا رہا ہو بچھو کا؟ خرید تو لے کے کیسے جائے؟ جب سارا دن آواز لگاتا رہا، شام ہوئی تو ایک نوجوان دانش مند، فہیم و مدبر اس بندے کے پاس آیا اور اس نے کہا، جناب سارا دن آپ آواز لگاتے رہے، کسی نے آپ سے بچھو نہیں خریدا؟ کہا نہیں. کہا مول کیا ہے، نرخ کیا ہے؟ کہا جناب یہ چھوٹا بچھو میں اگر لوں، کہا 20 روپے. کہا درمیانہ؟ کہا 20 روپے. کہا بڑا؟ کہا 20 روپے. کہا جناب یہ تو بڑی زیادتی ہے کہ ہر بچھو کا مول ایک جیسا ہے. اس نے کہا جناب جس کی دم پہ ہاتھ لگاؤ جو ڈنگ کم دے اس کا نرخ کم ہے، اس کے جسم کو نہ دیکھو، اس میں ڈنگ برابر ہے.
میں بھی آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ اپنی زکات، صدقہ، خیرات جہنم سے بچنے کے مول میں جو دے رہے ہیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ کسی بچھو کے عوض آپ کا وہ سارا مال جا رہا ہو، جو آپ کے دین کے جسم کو ڈس رہا ہو، جو آپ کے عقیدے کے وجود کو ڈس رہا ہو، جو آپ کے نظریے کی قوت کو بنیادوں سے کھوکھلا کر رہا ہو، اور آپ یہ سمجھ رہے ہوں کہ میں نے زکات دے دی تو میں نے اپنا فریضہ ادا کیا، مگر آپ کو کیا خبر کہ آپ کی دی ہوئی زکات سے کوئی خود کش جیکٹ خریدی گئی، کوئی بم خریدا گیا، کسی بچے کو سو کی ذبح کرنے کے لیے چھری یا چاقو خریدا گیا؟ آپ میں سے کتنے لوگوں کو معلوم ہوگا کہ پشاور کے آرمی پبلک سکول میں جو خون کی ہولی کھیلی گئی ہے، جو بربریت کا مظاہرہ کیا گیا ہے، پتہ نہیں میرے اور آپ کی زکات کے پیسوں سے وہ سپانسرشپ نہ ہوئی ہو؟ اس لیے میں حکومت کا ترجمان نہیں ہوں، میں اپوزیشن کا ترجمان نہیں ہوں، میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن یہ درد دل میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس ملک کو میرے بزرگوں نے بنایا ہے، حضرت محدث ہزاروی میرے والد تحریک پاکستان کے ہراول دستے میں تھے، صوبہ سرحد کے ریفرنڈم کے وقت پیر صاحب مانکی شریف میرے قبلہ والد صاحب کے شاگرد تھے، پیر امین الحسنات خٹک جو مانکی شریف کے سجادہ نشین تھے، ان کو جا کے حضور قبلہ والد صاحب نے کہا پیر صاحب اس وقت وقت ہے کہ حجرے سے نکلو اور صوبہ سرحد میں بہت بڑا حلقہ پٹھانوں کا، مردان کا اور بنو کا اور ٹونک کا اور ڈیرہ اسماعیل خان کا، نوشہرے کا، یہ بہت بڑا حصہ پٹھانوں کا آپ کا مرید ہے، آپ میرے شاگرد ہیں، میں آپ کو حکم دیتا ہوں ان تمام پٹھانوں کو کہو کہ صوبہ سرحد کے ریفرنڈم میں پاکستان کے حق میں ووٹ دیں، اور اس وقت کہا گیا تھا کہ جناح صاحب پشاور نہیں آ سکتے، تو حضور قبلہ والد صاحب نے پیر صاحب مانکی شریف کو کہا تھا کہ قائد اعظم کے آنے کے لیے حفاظتی انتظام کیا جائیں، تو پیر صاحب مانکی شریف نے اٹک کے پل سے لے کے پشاور کے قیوم اسٹیڈیم تک انسانوں کی دو رویا ہاتھ کی زنجیر بنا کے ہر ایک کو ایک ایک بندوق دے کے کھڑا کر دیا تھا، اور قائد اعظم کو دھمکی دینے والوں کو بھی پتا چل گیا کہ حفاظت اور وفا کس طریقے سے کی جاتی ہے، یہ ہمارے بزرگوں نے کیا تھا۔ اس لیے پاکستان کے درد کے طور پہ، پاکستان کی وفا کے طور پہ یہ یاد رکھیں، آج کل بھانت بھانت کی بولیاں لوگ میڈیا پہ آ کے بولتے ہیں، جس کو اپنے گھر میں بولنے کا موقع نہیں ملتا وہ بھی ٹی وی پہ آ کے عجیب عجیب باتیں کرتا ہے اور پاکستانیت کا ایک نیا تصور پیش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، یاد رکھیں پاکستان اللہ کی اور اس کے رسول کی عطا ہے، اس کے سوا دوسری بات نہیں ہے، پاکستان اللہ اور اس کے رسول کی عطا ہے، اور یاد رکھو جب بھی پاکستان کے اندر کوئی پاکستان کے خلاف فکر پیدا ہوتی ہے تاریخ اٹھا کے دیکھ لو، میرا اللہ اسے خس و خاشاک کی طرح بہا دیتا ہے۔ کم ٹو دا پوائنٹ ونس اگین، میں یہ کہنا چاہوں گا آج کے اس عقیقے کی تقریب میں کمیٹڈ ہو کر، آئیے ایک بات کا ہم یونینیمسلی اعلان کرتے ہیں کہ ہم اسلام کے، پاکستان کے، انسانیت کے دشمنوں کے ساتھی اور سپانسر نہیں ہیں۔ خواتین بھی اعلان کریں کہ ہم اسلام کے، پاکستان کے اور انسانیت کے دشمنوں کے حامی اور سپانسر، کہہ دیں اونچی آواز سے کہہ دیں ہم ان کے حامی اور سپانسر نہیں ہیں، اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اس وعدے پہ قائم رکھے۔ میں نے اور بھی آپ سے مذہبی باتیں کرنی تھیں، لیکن ان تمام باتوں کی اصل یہ بات ہے، کیونکہ اس وقت اگر وقت کے مطابق بات نہ کی جائے، موقع ہو نماز کا اور کھڑے ہوں جماعت میں اور گفتگو کر رہے ہوں زکات کی، تو موقع نہیں ہے، زکات بھی تو اللہ کی عبادت کا مالی حصہ ہے،
لیکن جس عبادت میں، جس حالت میں جہاں کھڑے ہیں اس وقت کی بات کریں، اس ماحول کی بات کریں. اس وقت ماحول یہی ہے کہ پاکستان کو بچایا جائے، اسلام کے ساتھ اپنی وفا مضبوط کی جائے، اور اسلام کے نام پر جو بدماشی کی جا رہی ہے، اسلام کے نام پر جو بے غیرتی کی جا رہی ہے، اسلام کے نام پر جس بے حیائی کا بازار گرم کیا گیا ہے، اسلام کے نام پر انسانیت کو یزیدیت کا جو رنگ پہنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یاد رکھو ہم تمہاری اس بدماشی کو نہیں چلنے دیں گے. پاکستان بنایا تھا، پاکستان بچائیں گے. اور اللہ کے حکم سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ وقت دور نہیں کہ جب آپ جیسے غیور لوگ، آپ جیسے پڑھے لکھے لوگ، آپ جیسے سمجھدار لوگ اپنے دینی جذبے اور اپنے دینی حق کو سمجھ کر، اپنے سیاسی حق کو سمجھ کر، اپنے قومی حق کو سمجھ کے، اپنے انفرادی حق کو سمجھ کے، اپنے اجتماعی حق کو سمجھ کے جس وقت کھڑے ہو گئے، تو یاد رکھیں مسلم قوم جب جاگ جائے، جب جاگ جائے، اس کو کھانا دینے کی بھی ضرورت نہیں، اس کو سامان دینے کی بھی ضرورت نہیں، بس اس کو جگانے کی ضرورت ہے. اور جب قوم جاگ جائے تو یاد رکھو، جب قوم جاگ جاتی ہے تو منزل خود قدموں میں آ جاتی ہے، منزل خود قدموں میں آ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہماری آج کی اس محفل کو اپنی بارگاہ میں درجہ قبول عطا فرمائے، اور عبد الحنان قادری محمودی کے فرزند دلبند علی زین العابدین قادری محمودی، ان کو لمبی زندگی عطا فرمائے، نیکی والا بنائے، حاجی بنائے، نمازی بنائے، قرآن و سنت پر عمل کرنے والا بنائے. دنیا کا بھی علم ہو اور دین کا بھی علم ہو، دنیا میں اچھا انسان ہو اور دین میں اچھا رسول کا امتی ہو. وما علی الا البلاغ المبین. آمین. مولا تعالیٰ تو ہم سب پر اپنا فضل و کرم فرما، ہم سب پر اپنی رحمتیں برکتیں فرما، ہم سب کی دین دنیا کی مشکلیں دور فرما، پاکستان کو امن و استحکام عطا فرما، افواج پاکستان کی مدد فرما. اور اس وقت حکومت نے بہت دیر سے اچھا فیصلہ کیا، بہت دیر ہوئی، مستحکم فیصلے پر مستحکم رہنے کی توفیق عطا فرما، اور ہماری حکومت کو پاکستان کی فلاح اور بقا کے منصوبوں میں بہتر فیصلے کرنے اور تیری بارگاہ سے ہدایت اور مدد کے حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. جتنے لوگ آج کے اس عقیقہ کی تقریب میں آئے ہیں، انہیں بھی اپنے بچوں کے عقیقے کر کے انہیں آفتوں بلاؤں سے محفوظ رکھتے ہوئے انہیں عملی مسلمان بننے کی تدبیر اور ترغیب سے ہمکنار کرنے کی توفیق عطا فرما. اللهم ربنا تب علينا انك انت التواب الرحيم، وثبتنا على طريقه الصادقه اهل السنه وجماعه، واجعلنا في عبادك الصالحين، وفقنا زياره حرمك وحرم نبيك، واجعلنا في عبادك المتقين الذاكرين الشاكرين المستغفرين بالاسحار. صلى الله على سيدنا مولانا محمد عليه وعلى ابائه واله وصحبه اجمعين، برحمتك يا ارحم الراحمين. مري اس تلخ نوائی سے کسی کا دل دکھا ہو تو میں اس سے معذرت کرنا چاہتا ہوں، لیکن بات جو میں نے کہی ہے حق کہی ہے، اس پر قائم تھا اور قائم رہوں گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.